ہوتی ہیں موٹاپے وغیرہ کی یہ کبھی بھی نہیں ہوں گی. اجازت دیں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور دل والوں کے لیے بہت ہی نایاب نسخہ ہے, لازمن کیجیے گا. اجازت دیں, صدقہ جاریہ میری ویڈیو ہے, میرے چینل کو سبسکرائب کرنا کبھی نہ بھولیے گا, شیئر کریں, لائک کریں, کمنٹس کریں. اجازت دیں, اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کے ساتھ جو موٹاپے کی ٹپس شیئر کرنے جا رہی ہوں, باکمال اور بہت ہی نایاب ٹپس ہے. آپ نے صرف اور صرف کیا کرنا ہے, آدھا کلو آپ سونف لے آئیں یا پائیا لے آئیں, آدھا پاؤ لے آئیں, جتنی آپ کی توفیق ہے آپ اتنی سونف لے آئیں. آپ نے کیا کرنی ہے, آدھی سونف آپ نے پیسٹ مطلب پیس لینی ہے, مکمل اس کو باریک صفوف بنا لینا ہے, اور آدھی سے تھوڑی کم سونف آپ اپنے پاس رکھ لیں. اور اس کو آپ نے کیا کرنا ہے, دو کپ پانی لیں, اس کے اندر وہ آدھا چمچ سونف کا ڈالیں اور وہ پکانے دیں. پک پک کے جب ایک کپ رہ جائے اس کو اتار کے چھان لیں. چھاننے کے بعد ہلکا سا میٹھا ڈالیں, اس کے بعد ایک چمچ سونف کا آپ نے پینا ہے, ساتھ میں الرحمان کا نام لینا ہے. یعنی کہ جیسے آپ پانی پیتے جائیں گے, الرحمان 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 پڑھتے جائیں گے, یا رحمان یا رحمان یا رحمان پڑھتے جائیں گے, دونوں طرح سے آپ کر سکتے ہیں. آپ نے بس یہ کرنا ہے, انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ایک ہفتے کے اندر کا نسخہ ہے. ایک ہفتے میں آپ کی چربی ایسے پنگلے گی جیسے موم پنگلتا. ہم آگ کے اوپر کسی چیز موم کو رکھ دیتے ہیں, کس طرح وہ آگ کو پکڑتا ہے, کس طرح پنگرتا ہے. اگر ہم موم بتی کو دیکھ لیں, اگر ہم کینڈل آگ اگر کوئی آن کرتے ہیں تو اس کی شمع کس طرح موم کو پنگلاتی ہے, اسی طرح چربی پنگلتی ہے. الرحمان میں کہتی ہوں بہت نایاب ہے, بہت ہی اعلیٰ ہے. اب الرحمان, اللہ اللہ, ان تینوں کی تسبیحیں کرتے رہیں تو ویسے ہی آپ کا موٹاپا ختم ہو جائے گا. بہت نایاب, میرے مسلمان بھائیوں کے لیے تو بہت نایاب ہے. میرے جو بھائی جو بہنیں موٹاپے کی وجہ سے پریشان ہیں تو وہ لازمن کریں, انشاءاللہ کامیابی ہی کامیابی ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا. میری جتنی بھی ٹپس ہیں, میرے جتنے بھی عمل عملیات ہیں, وہ تمام کے تمام فی سبیل اللہ ہیں. اور سب سے بڑی بات کہ میرے تمام عملیات جو ہیں وہ صدقہ جاریہ ہیں. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو بھی توفیق فرمائے میرے ساتھ مل کر میرے عملیات کو جو ہے شیئر کرنے کی. اللہ پاک, دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ضرور آپ کو بھی توفیق دیں گے انشاءاللہ. اجازت دے, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.